अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग से आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, लाहौर में एक इंतहाई लर्जा खेज वाक़या रूनुमा हुआ। एक 14 साला लड़के ने अपनी सगी माँ, अपने सगे भाई और अपनी सगी बहनों को मौत के मुंह में धकेल दिया, उनका कत्ल कर दिया। और ये सब क्यों किया गया? ये सब कुछ एक वीडियो गेम के नशे में मुब्तला होकर किया गया। और अब इस वाक़े के बाद बहुत से सवालात जो हैं वो खड़े हो रहे हैं। सबसे पहले तो ये जो 14 साला लड़का था, पुलिस ने कैसे पहचाना कि यही कातिल है? क्योंकि जब ये कत्ल हुआ था तो वहां पर कोई भी चश्मदीद गवाह जो था वो मौजूद नहीं था। तो आपको इस वाक़े की तमाम तर तफसीलात आज के इस वीडियो में बताऊंगी और साथ ही वालिदैन के लिए इस वीडियो में खुसूसी पैगाम है और कौन सी वीडियो आपने अपने बच्चों को नहीं खेलने देनी। नाज़रीन, ये वाक़या है लाहौर के इलाके गज्जू मत्ता का, जहां पर एक 2 मंजिला घर था और इसके बारे में पुलिस को इतला मिलती है कि यहाँ पर 4 लोगों का जो है वो कत्ल हो चुका है। पुलिस जब यहाँ पर पहुंची तो पुलिस ने जब दरवाजा खोला तो पुलिस के अपने रोंगटे जो थे वो सब मंजर देखकर जो थे वो खड़े हो गए। यहाँ पर 2 अलग अलग रूम्स थे और एक रूम के बाहर एक 21 साला लड़के की लाश पड़ी हुई थी, जिसके सर में जो थी गोली लगी हुई थी और उसको मारा गया था। और जो दूसरा कमरा था वहां पर एक खातून जो इस 14 साला लड़के की माँ थी, इसकी लाश थी, इसको भी गोलियां मार के कत्ल किया गया। इसकी एक 8 साला ले पालक बहन थी, उसको मारा गया और एक और इसकी बड़ी बहन थी। इन सबको जो था वो कत्ल किया गया। और उसके बाद वहीं पर ही एक कम उम्र लड़का, अली जैन इसका नाम है, 14 साल इसकी उम्र है, वहां पर मौजूद था। और पुलिस ने जब इससे पूछा कि भाई तुम इसी खानदान के हो, इन्हीं के बहन भाई हो, तुम कहाँ थे जब तुम ये सारा जो था वो कत्ल हुआ? तो इसने कहा कि मैं रात को सोने के लिए करीबी मोहल्ले में हमारा घर है, मैं वहां चला गया था और जब मैं सुबह यहाँ पर पहुंचा तो मैंने आगे ये मंजर देखा और मैंने खुद फिर पुलिस को जो है वो इतला दी। अच्छा, यहाँ से शक जो था वो पुलिस को पैदा हो गया, लेकिन क्योंकि कोई एविडेंसेस नहीं थे और इसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेट करना था। और आप ये देखें कि आजकल की नस्ल जो है वो वीडियो गेम्स में जो आपको मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा मतलब फायरिंग वगैरह होती है, वो आपको किस कदर एडिक्ट बना देते हैं, किस कदर जुनूनी बना देते हैं कि आपको जो है वो होश ही नहीं रहती, बच्चों को जो है वो होश ही नहीं रहती। खैर, अली जैन ने पुलिस को बताया कि जनाब मेरे पड़ोसी ने जो थे वो घर के दरवाजे खोले थे, आगे ये मामला था। और इस सारे मामले का जो था वो कोई चश्मदीद गवाह जो था वो मौजूद नहीं था। पुलिस ने क्या किया जाए, वो कुआ से शवाहिद इकट्ठे करना शुरू कर दिए। लाशों को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया और पुलिस को 6 गोलियों के पोल मिले, 3 गोलियों के सिक्के मिले, खून के नमूने मिले और 2 दस्ताने ग्लव्स वो भी वहां से बरामद हुए, जो बाद में पुलिस के लिए सबसे बड़ा जो थे वो एविडेंस साबित हुए। कैसे हुए ये मैं आपको आगे चलकर बताती हूँ। खैर, एक जो ग्लव्स था वो बेड पर से मिला और जो दूसरा जो था वो लाउंज में जो था वो इस्त्री स्टैंड जो होता है वो उसके ऊपर पड़ा हुआ था। उसके बाद यहाँ पर बुलाया जाता है पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी को, जिसको GSR कहते हैं, उसके सैंपल्स लिए जाते हैं। बेसिकली ये होता क्या है कि ये बहुत छोटे छोटे ज़रात होते हैं और जिसने भी गन वगैरह जो है, बंदूक वगैरह वो चलाई हो, तो उस बंदूक चलाने पर जो है उसके हाथ पर ज़रात जो है, केमिकल के ज़रात वो जो है वो रह जाते हैं। तो पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी ने उसके हाथ से ये GSR के सैंपल्स लिए। और शुरू में तो ये जो लड़का था वो खुद को बहुत मजलूम साबित कर रहा था, वो मुद्दई भी बना, लेकिन बाद में वो खुद ही जो था वो मुलजिम भी साबित हुआ। लेकिन पुलिस को ये सब क्लूज कहाँ से मिले? पुलिस ने इनके खानदान वालों से गुफ्तगू की तो इसके मामू ने सबसे पहले इस लड़के के खिलाफ गवाही दी। इसके मामू ने बताया कि जब तदफीन के लिए लाशों को जड़ावाला लाया गया था, क्योंकि ये जड़ावाला के पीछे से थे, तो वहां पर फातह के मौके पर जब फातह ख्वानी का वक्त था तो अली जैन बहुत ज़्यादा हड़बड़ाया हुआ था, परेशान था। इसने मेरे सामने आकर कहा कि ये कत्ल जो है वो मैंने किया है, मुझसे गलती हो गई है और मुझे माफ़ कर दें और इस सब के साथ साथ मेरे बाप से भी जो है वो मुझे माफ़ी दिला दे। ये सुनकर जो थे वो उसके मामू वो हैरान रह गए। उन्होंने इसको पकड़ने की कोशिश की लेकिन ये लड़का जो था वो फरार हो गया। खैर, बाद में पुलिस ने इसको ट्रेस किया
اور لاہور میں ایک برج ہے اس کے قریب سے جو ہے پولیس نے اس کو اریسٹ کر لیا. گرفتاری کے بعد اس نے نہ صرف اپنا جرم مانا بلکہ پولیس کو گھر لے جا کر نشاندہی بھی کی کہ اس نے کس بندوق سے جو ہے وہ گولی چلائی تھی, اور وہ بندوق جو تھا وہ سائڈ ٹیبل کے دراز میں جو تھا وہ اس نے چھپایا ہوا تھا. اچھا, اس کے بعد یہ جو پستول تھا, پولیس نے سب سے پہلے تو یہ کہا کہ یہ پستول اس کے پاس آیا کہاں سے. تو وہ پستول جو تھا وہ انویسٹیگیٹ کرنے پر معلوم ہوا کہ اس کی یہ والدہ کا تھا اور ان کے پاس لائسنس بھی تھا اور کچھ معاملات تھے, انہوں نے اپنی حفاظت کے لیے وہ پستول جو تھا وہ وہاں پر رکھا ہوا تھا, جس کو بعد میں علی زین 14 سالہ اس لڑکے نے استعمال کیا. اچھا, عدالتی فیصلے میں درج ہوا کہ جی ملزم نے میجسٹریٹ اور فرانسک ادارے کے سامنے جو ہے وہ اعتراف کر لیا, اور اس نے کہا کہ مجھے یہ بھی بتایا کہ مجھے پب جی گیم کھیلنے کا بہت زیادہ شوق تھا, میری والدہ مجھے منع کرتی تھی لیکن میں پھر بھی یہ گیم کھیلتا تھا, اور اس میں اور لوگ بھی جو ہے وہ لائیو گیم جو ہے وہ کھیل رہے ہوتے ہیں. ایک دن میں اپنے کمرے میں تھا, میں یہ گیم کھیل رہا تھا, گیم کھیلنے کے دوران میں اس گیم کو ہار گیا اور مجھ سے یہ چیز جو تھی وہ برداشت نہیں, میں باہر گیا, میں نے اپنی ماں کو, اپنے 21 سالہ بھائی کو, اپنی 8 سالہ بہن کو اور بڑی بہن کو جو تھا وہ میں نے اسی پستول سے جو ہے وہ قتل کر دیا. اور اس کے بعد جی میں سونے کے لیے جو تھا وہ دوسرے گھر میں چلا گیا, اور صبح اٹھ کے اس نے کیا کیا, چلاکی کی خود ہی پولیس کو اطلاع دی. لیکن ہماری پولیس یہ بہت ایفیشینٹ ہے اور پولیس والوں کو شروع دن سے پتہ لگ جاتا ہے کہ کون ان میں جو ہے وہ کلپریٹ ہے, لیکن ظاہری بات ہے انہوں نے ایویڈنسز جو ہیں وہ اکٹھے کرنے ہوتے ہیں. اب یہ سب جب معاملہ عدالت میں گیا تو عدالت میں اس علی زین نے 14 سالہ لڑکے نے اعتراف جرم جو تھا وہ نہ کیا. اس نے کہا کہ یہ تو مجھ سے زبردستی ایسی بات کر رہے ہیں, یہ سارا جو ڈھونگ ہے وہ میرے ماموں نے رچایا ہے, انہوں نے یہ قتل کیے ہیں کیونکہ وہ میری ماں کی جائیداد پر قبضہ کرنا چاہتے تھے. اور ساتھ ہی اس لڑکے نے, آپ سوچے 14 سالہ لڑکا وہ عدالت کو بتا رہا ہے کہ میرا کیس جو ہے وہ جوبینائل تسلیم کیا جائے اور جوبینائل عدالت میں منتقل کیا جائے. آپ سوچے 14 سالہ بچے بھی آج کل جو ہے وہ کتنے ہوشیار ہیں کہ وہ کہنے کو ہی بس بچے ہیں, عقل سمجھ ان کو یہ سوشل میڈیا انٹرنیٹ نے ساری جو ہے وہ دی ہوئی ہے. جوبینائل عدالت جو بچوں کے, کم عمر بچوں کی جو عدالتیں بنی ہوئی ہیں وہاں پر جو ہے وہ شفٹ کیا جائے. اب سوال یہ تھا کہ یہ عدالت کے سامنے جو ہے وہ اپنا جرم ماننے سے انکار کر دیا. پولیس نے ایویڈنسز کے ذریعے اب اس چیز کو جو تھا وہ پروف کرنا تھا. اب یہاں سے جو ہے وہ فرانسک شواہد جو تھے انہوں نے جو گیم تھی وہ پلٹ دی. رپورٹ سامنے آئی جس کو GSR رپورٹ جو ہے وہ کہتے ہیں, اور اس کے ہاتھوں پر جو کیمیکل تھا بندوق چلاتے ہوئے اس کے ذرات ملے جو صاف ظاہر کر رہے تھے کہ پستول جو تھا وہ اسی نے چلایا تھا. پھر جو پولیس کو سٹارٹ میں دستانے ملے تھے, دونوں دستانوں کے اندر سے DNA سیمپلز لیے گئے اور علی زین سے میچ کیے گئے اور ان پر بھی گن شاٹ ریزیڈیو جو تھا وہ موجود تھا. پھر کیا ہوا کہ فائر آرم رپورٹ, موقع سے ملنے والے تمام گولیوں کے کال اسی پستول سے چلائے گئے تھے اور بعد میں جو تھا اس کو چھپایا گیا تھا. DNA ثبوت بھی سامنے آئے, پستول اور اس کے 2 میگزین پر بھی علی زین کا DNA جو تھا وہ ملا تھا. عدالت نے کہا کہ اگر اعترافی بیانات کو الگ بھی رکھا جائے, یہ سائنسی شواہد موجود ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو قتل ہے وہ اسی 14 سالہ لڑکے نے کیا ہے. عدالتی فیصلہ سامنے آیا اور یہ چیز پروف ہو گئی اور عدالت نے 4 لوگوں کے قتل کے جرم میں علی زین کو جو ہے وہ سزا سنا دی. ہر قتل کی سزا الگ اور متواتر جو تھی وہ رکھی گئی. ایک سزا ختم ہوگی تو دوسری کا آغاز ہو جائے گا, اور مجموعی طور پر 14 سالہ علی زین کو 100 سال قید جو ہے وہ سنائی گئی ہے, اور ہر قتل کے بدلے 10 لاکھ روپے ہرجانہ بھی جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ کیونکہ وہ مطلب نابالغ تھا اس لیے جوبینائل مانتے ہوئے اسے یہ ساری سزا جو تھی وہ سنائی گئی تھی. اور یوں ایک جو ایڈکٹڈ گیم تھا, یہ ایسا گیم جو بچوں کو جنونی بناتا ہے, اس نے پورے کی پوری فیملی کو اجاڑ دیا. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, ایسے ماضی میں بھی بے شمار جو ہے وہ واقعات جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں. یہ والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بچوں کو سمجھائیں. ایک تو ان کو ایسی آپ ویڈیو گیمز کھیلنے ہی نہ دیں. ویڈیو گیمز اچھی ہیں لیکن وہ جو بچوں کے کھیلنے کے لیے ہیں, جس میں تشدد ہو, جس میں اس طرح کی فائرنگ وغیرہ ہو, تو وہ بچوں پر آپ کیا اثر جو ہے وہ ڈالیں گی. تو بچوں کو یہ سمجھانا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ورچوئل ریالٹی اور ہے, اصل زندگی جو ہے وہ اور ہے. والدین کو بچوں کی جو ہے وہ کڑی نگرانی کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایسے واقعات کی روک تھام جو ہے وہ کی جا سکے. ایک بچہ جس نے اپنے پورے گھر کو اجاڑ کر رکھ دیا اور اب خود بھی 100 سال جیل میں گزارے گا, اور 100 سال آپ سوچیں اس سے پہلے انسان جو ہے وہ مر آ جاتا ہے, تو سارا مستقبل جو ہے وہ ختم ہو گیا, گھر جو تھا وہ برباد ہو گیا.
آج کے اس ویلاگ سے اتنا، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.